أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله بسم الله بسم الله کمال درجہ تک پہنچن دی توفیق نصیب فرما اس مجلس آزاد برپا کرن واسطے جتنے اہل ایمان نے تعاون فرمایا مالک انہاں دے رزق کمال دے وچ برکات نصیب فرما ادارے دے معاونین نو خالق قوم وسیع رزق حلال طیب عنایت فرما تمام بیمار مومنین مومنات نو مالک صحت عطا فرماوے میرے حاجی دوست جناب مار حاجی غلام شبیر پڑھیانا اور میرے برادر بزرگ جناب مار غلام عباس صاحب نو اللہ پاک صحت سلامتی نصیب فرماوے قبلہ سید ارشاد حسین دے اللہ پاک درجات بلند فرماوے سائیں دی قبر نو روشن و منور فرماوے سیدزادے دی اولاد امجاد پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں آل بچے بچیاں تمام خاندان و خیر خوبی صحت سلامتی نصیب فرما کتنے اہل ایمان جتنی حاجت آرزواں لے کے آئے مالک توڑیاں پوریاں فرما اولادان و نیک اور صالح بنا
ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਇਦਾਰੇ ਤੋਂ ਇਸਤੀਫਾਦਾ ਕਰਨ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ। ਯੂਸਫ ਗੁੰਬਸ਼ਤ ਜ਼ਹਰਾ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦਾ ਚਲ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਇਦਾਰੇ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਫਰਮਾਈ ਨੇ ਬੈਠੇ ਰਹੇ ਜ਼ਾਹਿਰ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਜਾਣਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਲਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਛੁੱਟੀ ਲੈ ਲਈ ਸਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਕਤ ਨਾ ਲੈ ਸਾਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਉਸ਼ਾਦ ਰੱਖੇ ਮਰਹਲਾ ਤਕਮੀਲ ਦਾ ਹੀ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਪਰ ਬੰਦਾ ਤੋੜ ਦੀ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਅਤੇ ਇੰਨੇ ਨੂੰ ਬਾਈ ਜਿਹੜਾ ਤੋੜ ਦੀ ਨਾ ਨਹੀਂ ਪਾਏ ਉਹ ਸਾਥੀ ਸੱਜਣ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਆਖਿਰ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਮੈਂ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਤਕਰੀਬਨ ਵੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਆਏ ਵੀ ਸਹੀ ਤਾਂ ਹੁਣ ਨਿਮਾਸ਼ਾ ਤੋਂ ਪਹਿਲੂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੁੱਕਣਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਦਰੀਸ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਨੇ ਬਦ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾ ਗਰਕ ਨਾ ਕਰੇਂਦਾ ਮੁਬਤਲਾ ਕਰੇਂਦਾ ਮੁਬਤਲਾ ਹੋ ਗਏ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਰੁਕ ਗਈਆਂ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਰੁਕੀਆਂ ਵਸਾਇਲ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾ ਹੋਏ ਖੇਤੀਆਂ ਨਾ ਹੋਣ ਲੱਗੀਆਂ ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਇਦਰੀਸ ਵੀ ਉਤਾਂ ਕਹਿ ਪਹਾੜ ਤੇ ਪਰਾਂ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਕੁਝ ਅਰਸਾ ਬਾਅਦ ਖਾਲਿਕ ਕਾਇਨਾਤ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਦਰੀਸ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਬਤਲਾ ਕਰੇ ਸਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਦਮੇ ਫਕ ਦੇ ਅਮਤਾਰ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਬਤਲਾ ਕੀਤਾ ਜੋ ਬਾਰਿਸ਼ਾਂ ਨਿੰਨੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਖਾਣ ਪੀਵਣ ਦੀ ਕਮੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਸਫਾਰਿਸ਼ ਪਿਆ ਕਰੇਨਾ ਜੋ ਜ਼ਰਾ ਇੰਨੇ ਵਨ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਤਾਂ ਵੇਖਾ ਵੱਤ ਜਿਵੇਂ ਅਕਸ ਹੈ ਉਹਨੇ ਚੱਲੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਦਰੀਸ ਆਸਤਾ ਇਸਕਾ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਤਰਫ ਆਏ ਤੇ ਪਹਿਲਾ ਪਹਿਲਾ ਘਰ ਇੱਕ ਬੁੱਢੜੀ ਮਾਈ ਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋ ਗਏ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਮੁਸਾਫਿਰ ਹਾਂ ਪਰਦੇਸੀਆਂ ਤੇਰਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹਾਂ ਉਸ ਮਾਈ ਦੇ ਕੋਲ ਦੋ ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਆਟਾ ਸਬਕ ਦਾ ਸਬਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮਰਬੂਤ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹਨੀ ਦੋ ਰੋਟੀਆਂ ਦਾ ਆਟਾ ਹਜ਼ਰਤ ਇਦਰੀਸ ਪੁੱਛਿਆ ਹੈ ਦੋ ਰੋਟੀਆਂ ਆਪਾਂ ਕੈਸੇ ਹੋ ਸਕੇ ਜੀਆ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਤੇ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਇਆ ਤੇ ਮੈਂ ਉਸ ਆਖੇ ਆਟਾ ਤਾਂ ਇਹੋ ਹੈ ਅੱਲਾ ਭਲਾ ਕਰੇ ਇਦਰੀਸ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਇਆ ਉਹ ਕੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਇਆ ਜੋ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀਆਂ ਨੇਮਤਾਂ ਵੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਹੀ ਉਹ ਕੁਝ ਆਟਾ ਜਿਹੜਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਲੱਭਦਾ ਖਾ ਲੈਂਦੇ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਫਰਮਾਇਆ ਠੀਕ ਹੈ ਇੱਕ ਰੋਟੀ ਤਾਂ ਤੂੰ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਾਈ ਹੈ ਖਾ ਲੈਣ ਜਿਹੜੀ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਵਾਲੀ ਰੋਟੀ ਹੈ ਉਸੇ ਚੋਂ ਅੱਧੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ ਤੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਇੱਕ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੈਂਦਾ ਪਿਆ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਆਪਣੀ ਖੇਤੀ ਵਿੱਚ ਹਲ ਚਲਾਈ ਖਲਾ ਪੁਰਾਣੇ ਬੰਦੇ ਸਮਝੇ ਸਨ ਟਰੈਕਟਰ ਵਾਲੇ ਬਾਲਣ ਤਾਂ ਸਮਝ ਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜੋਗ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਉਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰੁਕਿਆ ਉਸ ਆਖਿਆ ਮੀਆਂ ਕੀ ਪੈ ਕਹਿਣਾ ਉਸ ਆਖਿਆ ਵਾਈ ਪੈ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਨਣੇ ਕਿਉਂ ਉਸ ਆਖਿਆ ਆਮਦਨੀ ਉਸ ਸੀ ਉਸ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿਤਨੀ ਉਸ ਆਖਿਆ ਚਾਰ ਦਿਨਾਰ ਜਾਂ ਚਾਰ ਦਿਰਹਮ ਮੈਨੂੰ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦੇ ਬਚ ਮਿਲਦੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਵਤ ਕੀ ਕਰੇ ਮੈਂ ਉਸ ਆਖਿਆ ਸ਼ਾਮ ਤਾਈ ਵੰਡ ਛੁੜੇ ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਆਖਿਆ ਇੱਕ ਦਿਨਾਰ ਜਾਂ ਦਿਰਹਮ ਆਪਣੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੀਵੀ ਤੇ ਖਰਚ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਇੱਕ ਦਿਨਾਰ ਕਰਜ਼ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜੇ ਕਹੇ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਪਚਾਈ ਵਧਿਓ ਮਦਰਸੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਰਜ਼ਾ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨਿਤ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਬਹਾਨੇ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਸਵਾਬ ਘੱਟ ਵੈਂਦਾ ਹੈ ਇਬਾਦਤਾਂ ਦਾ ਸਵਾਬ ਘੱਟ ਵੈਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਹੀਂ ਮਾਫ ਹੁੰਦਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤਾਈ ਪੈਗੰਬਰ ਇਸਲਾਮ ਹਰ ਜਨਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮੌਲਵੀ ਵਿਚਾਰੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ
جو کوئی مولوی انچ کرے تے دوے جڑے بستر تک بن رکھے نا واں تو ساڈے وڈ کے تے جنازہ نے پڑھیندا وڈا آ گیا دیندار تو نکل جے مولوی صاحباں تے نہیں کر سکدے پیغمبر اسلام کردے ہیں ہر جنازے تے پوچھدے ہیں کسے دا قرضہ تے نہیں سو دیوڑا ہاں جی تے جے اگر دیوڑا ہے تو دو حالت تو خالی نہیں یا ادا کرو نہیں تو ضمانت دیو تے دیندا نہ کوئی ادا کریا تے نہ کوئی ضمانت دے ویا فرمیندن وقت کوئی ہور پڑھائے بہت سارے بندے قرضہ لینے ہیں بس وعدے دے اوتے پیسے بھی ہوندے سے تے بعد اوتے کوئی بھائی لوڑی آئی کھڑی ہوندی ہے چلو ادلی میٹ لوائیں نہیں مرنا کدا مر چلی سی مڑ اگلے مہینے وقت وقت نماز کا ثواب گھٹ ویندا ہے بندے دیا دعائیں روک ویندی ہیں بندے دی عبادت کا ثواب تھوڑا ہو ویندا ہے تے بندہ ممکن اس گل کا اثر نہ ہوئے تے بندہ وقت اپنے سجنا دی نظر چ بدنام ہو گئی جڑا بندہ قرضہ واپس نہ کرے سبحان اللہ کل کی جو چھڑیاں سکے ایک درہم قرضہ دینا ایک درہم اپنے تے خرچ کرنا اپنی بیوی تے ایک درہم قرضہ دینا ایک درہم قرضہ واپس کرے نا تے ایک درہم دریا چ سٹے نا بادشاہ کیا کیا مطلب اس کے ایک درہم اپنے بیوی بچن تے خرچ کرتا ہے تے سمجھ آئی ہے ایک درہم قرضہ دینا اپنی اولاد نو کہ جدا میں بڈھا ہو ونجا میرا ہٹا دینا ایک درہم قرضہ واپس کرے نا ماں باپ نو جڑا انہاں میرے تے خرچ اگلی گل دس گل ہو پوچھ سی سے جی پوچھنے والی جواب دو سنینا نہیں تو درہم دریا سٹینا مطلب اللہ دے نا تے دینا تے نیکی کر دریا میں ڈالو اللہ دے نا تے دینا او دی واپسی دے واسطے سچیندا نا جن دتا مو جانے او دی واپسی جانے ہن تو اتھو پچھدا پیا دھمی والے جو تراوڑ آیو تسا اج کتنے درہم دریا سٹے جڑے سٹی بیٹھے او مبارک ہونے جڑے انے سٹے میں نے امے کڑ لین میں نے دتی بنیا رسید والے بندے بیٹھے دروازے دے اوپر اے میں تواڈے وعدہ پہ کرنا جڑے ایتھے دے وے سن خلوص نال او تواڈے اگ معاشرے چ ڈئی سن تے اللہ ایتھے برکت دے سی اللہ برکت دے سی اللہ تعالی کل یاد نہیں میری بسم اللہ گھبرات نہیں بیٹھی ایک گل میں قبلہ بسم اللہ مولانا محمد رضا رحمت اللہ علیہ تو سارے لوگ جان دے ہوں مولانا محمد رضا خان اے بھائی صفدر انہاں دے کول انہاں دا ڈیرا ہوندا انہاں میں سنایا انہاں آکھیا مول صاحب ایک بندے لکھنی ہے ایک کتاب انہوں لکھن کوئی نہ دیندا وہ بڑا پریشان ہویا اس آکھیا کتاب لکھا میں بندے کھان دے کوئی سجن ملے اس آکھیا کنا نو ادھار دے چا تے کنا تو مانگ چا جیڑا نو دیسے وہ وقت نہ سن جو پیسے منگدا ہے تے جنا تو منگ سے وہ بھی نہ سن لہذا آرام نال کتاب لکھ لی سی قرضہ والے معاملے دے وچ انج نہ کیتا کر واپس کیتا کر پچھلے کوئی نہیں دیونا میں تانوں سدھی گل پہ کرے نا پچھو کوئی نہیں دیندا اپنا آپ دے کے گل میری یاد نہیں تھوڑا جہا تارو تھوڑی تھکن اتارن واسطے دو گلاں تم سنائی دوستو اس اللہ دی کائنات دی قیمتی ترین ایسی متا جیڑی بندے واسطے دنیا تے بھی عزت دا سبب ہوئے آخرت چی کام آوے اس دا نام ہے دین سبحان اللہ بسم اللہ دین ایک ایسی قیمتی متا ہے جیڑی دنیا تے عزت دا سبب ہے تے آخرت تے نجات دا سبب ہے دین دین ہے کیا
ارشاد ہوندا ملت ابیکم ابراہیم ہوا سماکم المسلمین من قبل, یہ تمہارے بابا ابراہیم کی ملت ہے جنا پہلے ہی تواڈا نام مسلمان رکھیا. سبحان اللہ بسم اللہ. مسلمان, مسلمان ہون تو دین شروع ہوتا ہے. تے قیمتی کتنا ہے, فائدہ مند کتنا, لڑیندہ کتنا ہے. جڑے بندے کدا قبر دے نال بہ کے تلقین سنی ہونے, جڑے طالب علم تلقین رویان کیتی ودیو, جڑے بندے اگے کوئی گل سنی ہوئی ہونے او غور نال سنیا ہے, جداں کہ بندے نو قبر دے وچ لہیندے اتو مولوی ایک کتاب لے کے پڑھتا پیا ہوتا ہے, سنی نے ایک دم وہ بلا کیوں پڑھتا پیا ہوتا ہے, وہ انہوں آمن والے وقت تو مطلع پیا کرے گا. بھائی جتنے تین لائی کھلے آئے نا یہ تھا ہی ہوں ایک معاملہ ہونے والا ہے, یہ جتنے لے گیا نا اتنے ایک مسئلہ تین پیش آنا. کیا دو فرشتے جڑے اللہ دے بھیجے ہوئے ہیں بڑے مقرب بڑے عزت والے, او جدان تیرے کول آمن تو انہاں تیرے کول پوچھنیاں کچھ باتاں, او تیرے کول پوچھسے نے سألک ربک, تیرا دین کیا جواب دے سان اللہ ربی جواب ان دین کا وان کتاب کا وان قبلت کا وان امام کا اے تیرے کول پوچھن فلا تخف ولا تحزن نہ ڈری گھبراوی بھی نہ فقل فی جواب ہم اللہ جل جلالہ ربی تو آکھ دے میں جو اللہ میرا رب ہے فمحمد صلی اللہ علیہ والہ وسلم نبی جی محمد مصطفی میرے نبی ہیں وال اسلام و دینی اسلام میرا دین ہے ول کعبہ تو قبلتی قبلہ میرا کعبہ ہے ول قرآن و کتابی و علی المرتضی امامی علی مرتضی میرے امام دین. پیغمبر اسلام نو کیوں منے میں کہ دین پیغمبر اسلام سکھا, قرآن نو کیوں منے نے جو دین قرآن چ لگتا ہے, کعبے درمو کیوں کرنے ہیں جو دین آکھیا تہاڈا قبلہ, مولا علی نو امام کیوں منے نے جو دین آکھیا جو علی نو امام مننا ضروری ہے. معلوم ہویا دین او محور مرکزی ہے جہاں دے ارد گرد توحید نبوت امامت قرآن کتاب ان ساری چیزاں دا گہرا تعلق دین دے دین دے دین نظریات اور اعمال دا نام ہے دوست. دین دا ایک حصہ نظریات ہے ایک حصہ اعمال ہے اور انتہائی ضروری سمجھنا اس دور چ بات سمجھاونا بھاویں رنجو تے بھاویں راضی انتہائی ضروری سمجھنا کہ نظریات دا بنیادی پہلو ہے دو چیزاں, کیا ذات ذوالجلال دے وجود نو مننا تے وات اس نو ایک مننا, سبحان اللہ, اللہ نو مننا تے وات نو وحدہ لا شریک مننا. الحمدللہ سے سارے اللہ نو منین دیو اور ان وحدہ لا شریک بھی منین دیو, وعدہ لا شریک نو ترائے عنوان تے یاد رکھنا ہی نہیں, صبح تو علماء کرام ڈسر انگلن تو سنائی ہو سے
ਇਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਫਰੀਜ਼ਾ ਸਮਝ ਕੇ ਨਹੀਂ ਖੁਲਾਸਾ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਜਾਏ ਵਾਹਦਾਹੂ ਲਾ ਸ਼ਰੀਕ ਮੰਨਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮੰਨਣਾ ਉਹਦੀ ਸਿਫਾਤ ਚ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਅਫਆਲ ਚ ਵੀ ਉਸ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਖਬਰ ਹੈ ਤੇ ਸਾਰੇ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਜ਼ਾਤ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਇੱਕ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਿਫਾਤ ਨੇ ਉਹ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਖਿਆਲ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਿਓ ਜਿਹੜੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸਿਫਾਤ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਜੋ ਕੁਛ ਅੱਲਾ ਕਰਿੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਅੱਲਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਾ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਕਰਿੰਦਾ ਉਹ ਕੰਮ ਵਿਆਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ ਬਸ ਇਸੀ ਤਰਫ ਲੈ ਜਾਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸਦੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਨਾਲ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਕਜ਼ਾ ਔਰ ਕਦਰ ਕਜ਼ਾ ਔਰ ਕਦਰ ਦਾ ਕਿਆ ਮਾਨਾ ਹੈ ਕਜ਼ਾ ਦਾ ਮਾਨਾ ਹੈ ਜਬ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ ਤੋ ਫਿਰ ਤਬਦੀਲੀ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਕਦਰ ਦਾ ਮਾਨਾ ਹੈ ਉਹ ਛੁਪਾ ਹੁਆ ਮਕਸੂਮ ਕਿ ਜਿਸ ਮੇਂ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋ ਵੀ ਸਕਤੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਮੁਕੱਦਰ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋ ਵੀ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਮੁਕੱਦਰ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਮੁਕੱਦਰ ਲਿਖਦਾ ਵੀ ਇਹ ਐਸਾ ਕਰੇਗਾ ਤੋ ਐਸਾ ਹੋਗਾ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਤੋ ਐਸਾ ਨਹੀਂ ਹੋਗਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾ ਲੜ ਸੀ ਬਦ ਅਖਲਾਕੀ ਨਾ ਕਰੇ ਸੀ ਲੜਾਈਆਂ ਝਗੜੇ ਨਾ ਬਣਾਈ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਕੂਕ ਅਦਾ ਕਰੇ ਸੀ ਸਿਲਾ ਰਹਿਮੀ ਕਰੇ ਸੀ ਰੁੱਠੇ ਹੋਇਆਂ ਨੂੰ ਮਨਾਈ ਸੀ ਥਕਿਓ ਸੀ ਇਹਦੀ ਉਮਰ ਇਹਦੀ ਉਮਰ ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਗਈ ਸੀ ਵੈਸੇ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਵੱਡਾ ਦਿਲ ਵਧਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਥੋਂ ਪੁੱਛਾਂ ਇੱਕ ਪੁੱਛਾਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਤੇ ਇੱਕ ਪੁੱਛਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲੋਂ ਸੁਣਾਈ ਆਪਣੇ ਆਲੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਆਲੀ ਦਿਲ ਵਦਾ ਕਰੇ ਦਾ ਮੈਂ ਕਹੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਾਂ ਕਦਾਂ ਹੀ ਕਿਥਾਂ ਹੀ ਕਹੇ ਜਲਸੇ ਤੇ ਕਹੇ ਮੌਕੇ ਤੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਜਿਹਾ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਫਿਰਾ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ ਜੋ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮੈਥੋਂ ਪਹਿਲੂ ਪਾਈ ਲਵੇ ਆਪ ਚਾ ਆਖੇ ਮੈਮ ਨਹੀਂ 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 ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਤੂੰ ਪੜ੍ਹ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਚ ਮੈਂ ਸਮੇ ਅਗਲੇ ਜਾੜੇ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਕਿਤਾ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਬੈਠਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਸ਼ਗਿਰਦ ਕਹਿਣਾ ਅਖਿਲ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਉਸਤਾਦ ਰਿਹਾ ਦਿਨ ਪੜ੍ਹਾ ਜੋ ਉਸ ਆਖਿਆ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ ਅੱਗੇ ਬੰਦੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਂ ਹੀ ਲਿਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਬਤਾਓ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਗੁਨਾਹ ਹੋਵੇ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੀ ਉਸ ਲਿਆ ਬਹਿ ਸਕਦੀ ਤੇ ਉਸ ਆਖਿਆ ਦੋ ਬੰਦੇ ਦੇ ਨੇ ਬਿਸਤਰਾ ਹੀ ਆਪਣੀ ਗੰਡੀ ਚ ਕੱਤੀ ਵਜੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉੱਠੀਂਦੇ ਲੱਗੇ ਆਉਂਦੇ ਦਾ ਦਿਨ ਸਰ ਬਣਾ ਇਨਸਾਫ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਚਲੋ ਮੇਰੇ ਤੇ ਤਾਂ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੋਮਿਨ ਮਵਾਲੀ ਅਲੀ ਵਾਲਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬੰਦਾ ਖੁਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹੇ ਨਾ ਲੜਿਆ ਵਧੋਵੇ ਤੇ ਆਪ ਉਹਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਗਿਆ ਖਲੋਵੇ ਜੋ ਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮਨੀ ਵਾਣਾ ਚਲੋ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਸੱਕੇ ਬਿਰਾ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਸੱਕੀ ਭੈਣ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਚਾਚਕਿਆਂ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਕੋਈ ਚਲੋ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਚੋ ਦੱਸ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਨਾਵਣ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਤੇ ਭਾਈਆ ਸੌਖਾ ਮਨੀ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰੁਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ਾ ਕਦਰ ਤਾਲਾ ਅਦਵਕ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਇਆ ਵਜਾ ਜੇ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਫਰ ਪਵੇ ਤੇ ਉਸ ਨਾਲ ਨੂੰ ਫਰੀਂਦ ਆ ਵੰਜੀ ਤੇ ਡੱਡ ਹੋਇਆ ਖਲੋ ਤੋਵੇਂ ਤਾਂ ਅਲੀ ਪਿਆ ਦਈ ਅਲੀ ਅਲੀ ਫਜਅਲ ਲਾ ਅਫਵਾ ਸ਼ੁਕਰਨ ਲਿਲ ਕੁਦਰਤ ਲਤੀ
اعطا کا ربک جے کہتے پھر پہ آئیں تا علی آدھائی انو معاف چکر تے دا شکریہ ادا کر جو اس تے انو طاقت دیتی تے قیامت اینج معاف چکر جیویں دل کر دے جو اللہ تینو قیامت والے دہاڑے معاف کر لیکن آدمی کی طرح متوجہ ہو میدان معاشر کو کیا سمجھتے ہو میرا چھ ماہ امام فرمائیدہ کہ جب لوگ قبروں کے وچوں نکل سن تحرک الرجل ڈھیر سارے بندیاں نو پسینہ آوے سی اے بندہ گھبراندا تے پسینہ آندا ہے سائیں فرمایا پسینہ ہی کو جے نہیں ہونا کہ نو گٹیا تائیں آونا ہے کنا نو گوڑیا تائیں آونا ہے کنا نو کمر تک آونا ہے کنا نو سینے تائیں آونا ہے کنا نو بچی تائیں گل گل جیڑا تے با من ہم من یل جمو بعرک کچھ ایو جائے سن کے جیڑے آندے ہوٹھاں دے درمیان ہن کھلا ٹھٹھا مریندا اسی پسینہ او کھلے آتے ہو یا مالکو او اللہ سائندہ اس موقع دا منیجر فرشتہ مالک اپنے رب نو آکھ لیک سے بیننا رب کا رب نو آکھ فیصلہ کر جیڑا کرنا ہی بھامے جنت تے بھامے جہنم اس حال چوں مینو چھڑا مالک فرمیندا ہے ہاں معصوم فرمیندے اس حالت وچ جیویں دل کردا ہی نا جو ایو جے اوکھے وقت تینو اللہ معاف کر دے وے اونے واہ سبحان اللہ بسم اللہ تقدیر بیٹھا سمجھائیں بسم اللہ تقدیر تقدیر وچ تقدیر تبدیلی واقع ہو سکتی ہے صلہ رحمی دے نال صدقہ دیوان نال خیرات کرن نال یتیماں نوں روٹی کھواون نال توبہ استغفار کرن نال قرآن دی تلاوت کرن نال زیارت عاشورا پڑھن نال کربلا جاون نال مکے جاون نال حج کرن نال سبحان اللہ تقدیر تبدیلی ہو سکتی ہے کتنی ساری دعاواں دے آدی ہو دعاواں کتنی آدیاں نے تہاڈے گھر چ مفاتیح الجنان کتنے گھراں چ تسا اپنے وقت وقت دی دعائیں کتنی پڑھتے ہو زیارتاں دے کتنے آدی ہو اک جمعہ جو گل پیا وڈ گیا گتیا زمے دا پکا ہے اگے پیچھے نماز ہے تے بھاوے کائی نہیں بڈڑا کہاری تائی کھلے پردے دار نو میرا دھوت ہویا چولا دیو میں دمے تے وننا ہے بھاوے بھیا نماز پڑھے تے بھاوے ہاں جی ہاں ہاں جی جمعہ پڑھدا ہے جی ہاں جی ہاں جمعہ پڑھدا ہے جو بشکیواں تے جڑی کہیں دی بھوئے کھس کے پتراں نوں دتی ودا ہے او نہیں ہٹا دیندا جو بشکیواں کیا خیال ہے
ਸੱਚੀ ਸੱਚੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ, ਸੌਖੀ ਹੈ ਜਾਂ ਔਖੀ ਹੈ? ਕਹਿ ਦੀ ਮੱਲੀ ਹੋਈ ਜ਼ਮੀਨ ਵਾਪਸ ਕਰਨੀ ਸੌਖੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਬੈਠੋ ਸੌਖੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਦੀ ਮੱਲੀ ਨਾ ਵਧਿਓ, ਜਿਹੜੇ ਮੱਲੀ ਵਧੇ ਆਉਂਦੇ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ ਮੁਮਕਿਨ ਬਹਿਣ ਜੋ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਦਾ ਮਰਲਾ ਮੇਰਾ ਤਜਰਬਾ ਹੀ ਨੇ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਇਆ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਸਾਡੇ ਕੋਈ 18 ਕਿੱਲੇ ਰਕਬਾ ਮਾਮਲਾ ਅਸਾਂ ਭਰੀ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਗੱਡੀ ਉਹਨਾਂ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਹੁਣ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਰਦਾ ਪਿਆ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਲਗਾ ਮਈ ਪਾਈ ਜੁੱਤੀ ਬੰਨੋ ਬਈ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਸਵਾਬ ਉਸੋ ਗਿਓ ਹਾਲ ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਨਾ। ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਇੰਨੀ ਨੀ ਸਮਝ ਕੇ, ਹਾਂ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਇੰਨੀ ਹੀ ਬਾਕੀ ਸ਼ਰੀਫਾ ਜੀ ਨੇ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਾਮਲਾ ਵੀ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਭਰੀ ਰੱਖਿਆ, ਗੱਡ ਗੱਡ ਕੇ ਤੂੰ ਸਾਂ ਕਾਜੀ ਰੱਖੀਏ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਦੇ ਚਾਹ ਸਾਖਿਆ ਤੂੰ ਆਇਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਭਲਾ ਕਰੇ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਆਇਆ ਹੈ, ਪਰ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤਾਂ ਮਰਦਾ ਪਿਆ ਆਪੇ ਪਿਛਲੇ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਇੱਕ ਬਾਲਿਸ਼ ਬਾਲਿਸ਼ ਚੜ ਦਿਓ ਗਿੱਠ ਹਿਸਾਬ ਲਈਸਾ ਤੇ ਦੱਸ ਗੱਡੀ ਕਿਤਨੇ ਦਫਾ ਵੀ ਚਾਇਆ ਕਿਆ ਵੀ ਲਾਇਆ ਕਿੱਥੇ ਆਵੀ ਸੱਤਾ ਤਬਕਾ ਤਾਈਂ ਸੱਤਾ ਤਬਕਾ ਤਾਈਂ ਪੱਟ ਕੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖਸਨ ਆਖਸਨ ਚਾਹ ਕੇ ਖਲੋ ਆਦਿਲ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਹਿੱਸਾ। ਤਕਦੀਰ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਤਕਦੀਰ ਤਬਦੀਲੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਕਜ਼ਾ ਚ ਤਬਦੀਲੀ ਕੋਈ ਨੀ ਤਕਦੀਰ ਚ, ਲੇਕਿਨ ਯਾਦ ਰੱਖ ਤਕਦੀਰ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਕਜ਼ਾ ਨਾਫਿਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ, ਮਖਲੂਕ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਕਹਿ ਬਣਾਈਏ ਅਦਮ ਤੋਂ ਵਜੂਦ ਚ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਅੱਲਾ। ਥੱਕੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬੈਠੇ? ਥੱਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਡੇਰ ਸਾਰਾ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ, ਇੱਕ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਅਕੀਦਾ ਸਮਝਾਊਗਾ ਤੇ ਬਸ ਮਸਾਇਬ ਪੜ੍ਹ। ਕਹਿਨਾਤ ਕਹਿ ਬਣਾਈਏ ਅਦਮ ਤੋਂ ਵਜੂਦ ਚ ਲਿਆਇਆ, ਕਿਆ ਕਿਆ ਬਣਾਇਆ? ਜ਼ਮੀਨ ਬਣਾਈ ਅੱਲਾ, ਆਸਮਾਨ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾ, ਸਿਤਾਰੇ ਬਣਾਏ ਅੱਲਾ, ਸੂਰਜ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾ, ਚਾਂਦ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾ, ਮੁਸਤਫਾ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾ, ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਅੱਲਾ, ਜ਼ਹਰਾ ਬਣਾਈ ਅੱਲਾ, ਨਬੀਆਂ ਦੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ, ਇਮਾਮਾਂ ਦੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ, ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਤੇ ਚਲਾਵਣ ਵਾਲਾ। ਸੋਚ ਲਿਆ ਚਲਾਵਣ ਵਾਲਾ ਅੱਲਾ, ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਅੱਜ ਕੱਲ ਬੜੀ ਪਤੇ ਦੀ ਸਮਝਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਨ ਆਉਂਦਾ ਉਹ ਦੋ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪੈਂਦੇ ਤੇ ਵੱਤ ਮੁਕੱਦਸ ਉਨਵਾਨ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਈ ਨਹੀਂ? ਪਹਿਲੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪੈਂਦੇ ਵੱਤ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪਾਵਣਾ, ਬਸ ਆਰਜ਼ੂਆਂ ਦੀ ਲਾਵਣੀਆਂ। ਜਿਹੜੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਦੇ ਬੇਲੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਪਹਿਲੋਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੰਨਤ ਚ ਰਹੋ, ਇਸ ਦਰਖਤ ਦੇ ਨੇੜੇ ਨਾ ਪੈ ਵਜਾਏ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਸਮਝੀ? ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਆ ਗਿਆ, ਸ਼ੈਤਾਨ ਆਖਿਆ ਗੱਲ ਇਹ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਹਾਂ ਖੈਰ ਖਾ ਤੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਦੱਸੇਨਾ ਬਈ ਹੁਣ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਆ ਨਾ ਉਹ ਉੱਠ ਗਿਆ, ਜਿਹੜਾ ਹੁਕਮ ਆ ਵੀ ਦਰਖਤ ਨੇੜੇ ਨਵੇਂ ਨੀ, ਹੁਣ ਹੁਕਮ
حضرت فرمایا تو پریڑے ہونا جڑے اللہ میں ہٹ کے آئے وہ آپ دسے سی جڑے اللہ میں ہٹ کے آئے اس مردودہ کیا ہے معصوم بھی ہے صفی اللہ بھی ہے نبی بھی ہے ادھے ہے وڈا اوکھا ایک کوہاڑا لگنا کوئی نہیں لہذا کداؤں کئی گھات بولا مچوں کوئی راہ حضرت حوا اما جی کو لایا اپنے آپ خراب کرتے فرشتے نہ بن ونجو ہمیشہ جنت رہن والے نہ بن ونجو ہوں تو گل ختم ہو گئی ہے بی ابا جی آدم آکسیمون نے کرے سو ویسے ہوندا بڑا اوکھے ہوندا بڑا اوکھے جو کوئی ہمسر کہندی آکھے جی میں او آکسی میں کرے سا بلکہ مائیاں دین جو میں آکھاں او انہیں کرے امورا فرمائے نہیں جی میں آدم آکسی انہیں کرے سکھے کم مت رکھ پڑ ڈکے مطلب نماز نہ ودھائیو خام خادا اضافہ نہ کرو کہ ثابت نہیں ہے کسی معصوم دا عمل نہیں ہے انہاں دا چھیکڑی حربہ ہوندا ہے آج نچو جو پڑھو ہے جو تو مڑ کوئی ڈر رہے مولا دا نا ہے مولا دا نا میں کل کدائی پرسو پڑھن گیا میں تو پہلے ذاکر پڑھتا پیا سکھیا حسین بولے گا بڑے بندے ہوتے مداد دیتی رکھی نے اتو میں آیا میں کہ بھی جیتے اس مکایا اتو انگا میں پہ آنا بھائی آسان آئے گی تو حسین بولے گا کڑک پکے گی تو حسین بولے گا حیاء علیہ السلام آئے گی تو حسین بولے گا ماہ رمضان آئے گا تو حسین بولے گا دوبارہ نو تندور تپے گا تو حسین بولے گا پیو دی جائیداد دا ٹھیکا لے کے بوجھ اچ پائے گا تے پیو دی حج نہیں کرائے گا تو حسین بولے گا بولے گا یا نہیں بولے گا کیا بولے گا اتنا اچھا جی کہیں بات منع ہی تو نہیں کیتا یہ بات مولا دا نہ آئے آج یہ جو حکم خدا ہے اس میں تبدیلی ممکن نہیں ہے امانت ہے نماز ہے روزہ ہے جو ہمارے دینی ہے وہ امانت ہے بس بھائی دوستو بات میری پوری ہو گئی گھبراونا نہ مقدس عنوان استعمال کرتا ہے اور وشواس پہنتا ہے جہاں تین گمراہ کرنا ہوتا ہے مقدس عنوان استعمال کرتا ہے اور پھر اس تو بعد وشواس پہنتا ہے وشواس پا کے مقدس عنوان استعمال کرتا ہے خیر اب پہ پاک چھڑا نہیں سے تو جو مرضی کیتی جاؤ اب پہ پاک چھڑا نہیں سے معاف رکھنا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین اللہ فرمائے دے میری رحمت ہونی ہے پر ہونی نیک لوکاں واسطے ہونی نیک لوکاں واسطے کئی کئی چیزاں بہت قیمتی ہوں گی اپنے اپنے ذوق مطابق کنا بندے واسطے دین قیمتی ہوں گا کنا واسطے جائیداد قیمتی ہوں گی مرد واسطے دستار قیمتی ہوں گی خاتون واسطے چادر قیمتی ہوں گی مرد دستار دی لج رکھتا ہے مستور چادر دی حفاظت کریں دی جتنی شاید جتنی قیمتی ہوئے اتنی جدان ضائع ہون لگے تو اتنا ارمان لگتا ہے اللہ دی کائنات چو دو چیزاں نال پیارا حسین بھرا
سر دی چادر بہو پیارا سا جنگ دی نگری دے راڑا دے ہو بہو پیارا سا اللہ دی ذات نے امیر المومنین نو دھی عطا فرمائی بی بی فرمائی آلی بیٹی دا نا رکھو فرمائی میں تا پاک پیغمبر تو پہلے نہیں رکھتا دو ماں شوہر بیوی مولا علی اور جناب سیدہ بچی نو چایا پاک پیغمبر دے کول لے آئے یا رسول اللہ دا نا رکھو فرمایا تسا کیوں نہیں رکھیا انہوں نے کہا جی اسا کیا پیغمبر تو پہلے نہ رکھ دے سائیں فرمایا وقت میں اپنے اللہ تو پہلے نہیں رکھتا فرمایا میرا اللہ پیدا ہے دنا سینا بس پیغمبر دے نو چ نکلیا اے دنا زینب تے وات ہی رونی وت نانے ہاں نال لایا تے چپ نہ ہوئی بابے چائی تا وی چپ نہ ہوئی ماں گود چ پایا تے چپ نہ ہوئی حسن بھرا چاہ کے ویڑے چ ٹریا تے چپ نہ ہوئی ہر کہ آخیا بھلا حسین نو دیو جدا کر بلا دے غریب بہن نو آنا لایا چپ ہو گئی ہر کہ نو پتا لگ گیا سانگا کہندا گوڑا ہے لگدی کہندی زیادہ ہے ایدہ رشتہ کہندی ایک بھرانال محبت زیادہ اس ایک سر دی چادر نال محبت بچپن تو لے کے کربلا دی ڈھلتی دیگر تک کوئی ایو جہا لمحہ نہیں آیا جدا سر تو چادر لہائی ہو چادر لائی حقیقت پہ آنا جو دیگر لئی کوشش موکی تیس چادر لائے بس بھائی ٹائم ہی ہو جاؤ گیا دعا چ مانگ انشاءاللہ اس ویلے کسی جنگل کئی شریف سادی کلی نہ کلی تے کئی بھرا بھتیجے مرا کے کئی بھین بھراواں دے قاتلاں دے جرم اٹے چن این کلی نہ کلی ہوئے جیویں سہارا جیویں کچھ مرد چلے گئے انہیں کچھ پردہ دار بھی چلے گئے اس سے اجا تائیں بھی بیٹھے اس سے کوئی میری ماما بھائنا دیدو تو سا پردہ بڑھائے ہوئے اتھے بیبیاں بڑے بڑے خاندانہ دیا بھی تشریف فرماؤ سے اللہ انہوں نے مان سلامت رکھے تجربہ کریا ہے مستورات جو جو ٹائم مقدہ آوے ہیں بھائی تو پوچھ دیا کتھو آئی ہوں کیمے آئی آوے ویسو کیمے پردادار دسین دن بھرا نال آئیاں باپ نال آئیاں شوہر نال آئیاں بیٹی نال آئیاں پر تو پھر جیاں ان ویسے کیمے واجے باہر ویسا سواری بھی کھلیو سی میرا وارس بھی کھلو سی کربلا جس لے علی دیا دیا ایک بھائی در وے کیا دیا موڑ کے جی اللہ بھلک اللہ بھلک حیران حیران پوچھ دیا ہوڑ کے نہ
آخری سہارا والے حسین تے میں پڑھدا پیام جدا آخری ویلے پھرا ٹریا نے نا انہاں لکھیا میں نہیں پتا وہ فرمیندن بھاویں آخری دفعہ آنکھ کے بھی گئے ہیں نا جو میں تانو اللہ دے حوالے کیتی وے نا اجا بھی دل چ آس ہس دے جیویں اگے پیندے آئے تے ول آندے آئے ہوڑی ول آسن پتا اس لے لگا نے جدا گھوڑے دی ڈھلی ہوئی زیر تھائی ترٹی ہوئی واقع آئے گھوڑا دوتا سلیما سلیما میں تانو دسن آیا بخت ڈھل گئے نے پھرا میری زین تو لگی سوال تین بنا کے پہ دینا کہے بھیڑ تو پوچھے اگر تیرے بھرا دا غسل کفن مکمل ہو ونے جنازہ بھی پڑھی ونے قبرستان وہدا پی ہوئے تے رستے چ کوئی آکھے جو ایک گھنٹہ تیرے بھرا دی اے میت دھوپ تے رکھ دے پیا ہے برداشت کر ویسے بہنا مر ویسے نقص نہ میرے بھرا دا جنازہ دھوپ تے نہ رکھو اُدوں بھرا لتھس اجا بھرا نو روندیاں ودیاں ہیں یا اچھا اچھا نعرہ سنیا جو کئی کبھی نے آتے ودیان میں انت دے بلے حسین اے کوئی جڑا حسین دی لاش دے گھوڑے بچا ہن دور جدید ہو گیا ممکن جوان نہ سمجھے میری ضرورت ہے تمہید چ کہ لفظ سمجھاونا جدا ٹانگے گھوڑے چلدے ہیں نا اس سے لے ٹانگیاں تے بھجاوان والے گھوڑیاں نو کوچوان انہاں دے سنبھاں دے تلے ایک گول لوہے دا کڑا لویندے ہے تاکہ گھوڑے دا سنبھ سخت ہو ونے جڑی شے تے لگے او ٹٹ ونے گھوڑے دا سنبھ نہ ٹٹے اونوں نال آتے آئے ساڈی زبان چی عربی چ وی اس نو نال اعلان ہویا علی دیاں دھیاں پیاں سن دیاں این کمینے ودیا دیاں میں انت دے بول حسین اے کوئی جڑا زہرا دلال دلاش تے گھوڑے مختلف روایتاں جدید دورے کتاباں پڑھن والے بیٹھے ہو دو میری روایتاں نے ایک روایت دا گھوڑے سوار ایک روایت تری گھوڑے سوار میرا چوتھا امام فرمائندا ہے او تری حرام زادے جن میرے بابے دی لاش تے گھوڑے برداشت کرے سے دائن تے بھاوے تری آئن انہاں دے گھوڑیاں دے سمبد نال لگی ہوئی آئن تائیا گلن جتے غریباں دیاں لاشاں کٹھیاں ہوئی ہوئی آئن جدہ گھوڑے کٹھے آدھے ویکے سو سلے بھائنا بھر جائیا بھتی جیا نو علی دی تھی بلایا ہے بی بیا دیا میرے نالا ایکو میرے بھرا دلاش تے گھوڑے جھنڈی ملیے بھجا دیو گھوڑے چنڈی ملیے بجا دو گھوڑے ایک دستہ فوج دا نکھڑے آئے انہاں کیا خبردار
سائلی اکبر دے رشتے دار اے اسا اکبر دی لاش تے گھوڑے نہیں بھجاون دین دے اجازت ملی اے چالو علی اکبر دا لاشا جڑا جوان پتراں دا پیو بیٹھا اے دعا پیا کرے نا اللہ تیرے جواناں نو محفوظ رکھے اجازت ملی اے لا ویکھے میرے پاسے لاشا چاوڑا لیا علی اکبر دا لاشا چایا اے تو لاشا چویا اے تو غریب دی لاش کروٹ بدلی اے کپے ہوئے گلی چ آواز آئی ہے الحمدللہ او میرے نانے دی شکل لا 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 توڑے تو بچ گئے وقت جھنڈی ملی دوڑا دو گھوڑے دوڑا دو گھوڑے مت تینو سننا ہے میں تیرے چ بہو پڑے میں کوئی نو مریاں لینیاں قسما میں چاہیاں کدا نہیں تے ہن پیا نا میرے نال آوے ہو جیندا بھجدی ہوئی سواری رک ویندی ہے جو غازی دا علم ہے جڑا غازی دے علم دا سلام کیتے بغیر نہیں ویندا چنڈی ملیے آدن دوڑا دو گھوڑے ایک دستہ فوج دا نکھڑے آئے جڑے آدن خبردار اسا غازی دے نانکے اسا پاس دی لاش پامال نہیں ہون دین دے اجازت ملیے چالو غازی دا لاشا غازی دے مریدوں سارے غازی دے مرید بیٹھے ہو میری ویتا دو پڑھیاں دو میں سنائینا ایک روایت چاہی دے آئین سجیوں چاہی دے آئین کھبے چڑھ پاؤں دا کھبیوں چاہی دے آئین سجے چڑھ پاؤں دا اس واسطے جو ایڈا زخمی ہاں کمینے تلوارا نا بس بھائی تین چھٹی دے میں لمبا سفر کرنا بندی آئے وار سمیدی آئی لاشا چھکڑی لاش ہور شہید دی چنڈی ملی ایک دستافا نکھڑے جنا کے بھاوے سانو چھوڑ گیا پر ہور ساڈا جرنیلا اسا ہور دی لاش پامال نہیں ہون دین دے اجازت ملی ہے چالو ہور دا لاشا ایک تیرا پھرا کلا رہ گیا راویہ دیتا
ਵਧਾਂ ਦੇ ਪਰ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਮਿੰਨਤ ਲਾ ਮਤਾ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਪਾ ਮਾਲੀ ਤੂੰ ਬਚਦੀ ਹੋਏ ਕੀ ਸੈਣ ਅੰਮਾ ਫਿਜ਼ਾ ਮੈਂ ਉਸੇ ਮਦੀਨੇ ਵਸਦੀ ਆਂ ਤੈਨ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਬਾਹਰ ਕਦੀ ਨਾਮ ਗਈ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਰੋਂਦਾ ਖਲਾ ਪਰੂ ਸ਼ੇਰ ਰੋਂਦਾ ਖਲਾ ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਫਿਜ਼ਾ ਮੇਰੀ ਧੀ ਨੂੰ ਚਾਲ ਹੈ ਵੰਜ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਕਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਦਿਲ ਆਉਂਦੇ ਵੰਜ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਦੇ ਸ਼ੇਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਤਾਈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਚਾਏ ਆਖਰੀ ਅਧੀਏ ਸੜ ਮਾਰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਸਮੇਂਦੀ ਏ ਦੋ ਦਫਾ ਦਾਈ ਆਖਿਆ ਬੱਚੀ ਰੋਂਦੀ ਏ ਜਿਹੜਾ ਜਿਗਰ ਹੀ ਸਵਾਲ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਰੋਸੇ ਤਾਈਆ ਦੀ ਸਨੇ ਦੀ ਕਿਉਂ ਨੇ ਅਧੀਏ ਤਾਈ ਅੰਮਾ ਸੱਸਿਆ ਜਾਦੀਆਂ ਏ ਉੱਚੀਆਂ ਬੋਲੀਆਂ ਕਦਾ ਲਈ ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਸੱਡ ਮਾਰਨ ਦਾ ਵੱਲ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਬੋਲ ਹਵਾ ਪਹੁੰਚੀ ਸੀ ਆ ਬੱਚੀ ਬੋਲੀਏ ਅੱਬਾ ਲਹਾਰੇ ਅੱਸਾ ਦਾ ਬੀ ਉਹ ਬਾਬੇ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਸੜੇਂਦੀ ਏ ਸੀਨੇ ਦੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਪੁਸ਼ਤ ਨਾਲ